جب ان کو جھڑو مڈو میں دے
حجاب اٹھنے میں
سب سے پہلے حضور کے نور کو پیدا کیا اور ترب خاص میں رکھا اور پھر رب نے وہ محبوب پیغمبروں کی پیشانیوں سرخوں کے ذریعے سے سب کے آخر میں سارے نبیوں کے آخر میں دنیا کو قبول فرمایا. کتنے کئی سو سال بیت کے آدم سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک اور پھر حضور کی تشریف آوری ہوئی, یہ نور آتا رہا. اس کے بعد پھر اتنا عرصہ جدائی ہوئی تھی, پیدا کیا قرب خاص میں رکھا تو جدائی تھی, اور اس کے بعد پھر اللہ نے اپنے حبیب کو اب بلایا تو کب کے پچھلے کم ملے. اس کو منظر کسی عادت جو کی ہے کہ جا اٹھنے ملا کو پردے ہر تو پردے ملا کو چل دے. ارے محبوب جب عرصے دراز کے بعد دوسرے محبوب سے ملتا ہے تو کیا کنڈیشن ہوتی ہے, کیا حالت ہوتی ہے, وہ منظر ملانا فرما. ہر ایک پردے ملا کو چل دے عجب بھری تھی کہ بس نفر قد جنم کے پچھلے گلے ملے تھے. عجب بھری تھی کہ بس نفر قد جنم کے پچھلے گلے ملے تھے. رات کے مختصر حصے میں تمام آسمانوں اور زمینوں کی جنت و دوزخ سب کی سیر کر کے عرش اعظم اس کے بعد جامع کعبۃ الرب کا قرب حاصل کر کے جب آئے تو حال کیا تھا, زنجیر ہل رہی تھی, جس طرح گرم تھا, جو وضو کیا تھا اس کا پانی بہ رہا تھا. ایک پل میں یہ سب کچھ ایک پل میں ہو گیا. اعلیٰ حضرت نے اس کی ترجمانی کی ملاحظہ فرمائے کہ خدا کی قدرت کے چاند حد کے کروڑوں منزل میں جلوا کر کے, خدا کی قدرت کے چاند حد کے کروڑوں منزل میں جلوا کر کے, ابھی نہ تاروں کی چھاؤں بدلی, ابھی نہ تاروں کی چھاؤں بدلی کہ نور کے تڑے کے آئے تھے, ابھی نہ تاروں کی چھاؤں بدلی کہ نبی رحمت شفیع امت رضا باللہ ہو عنایت. عرض کی زبان میں ہم سب بھی گئی حضور کی بارگاہ میں, نبی رحمت دکھاوے کے لیے نہیں, میں نے کچھ کوئی ندیم کوئی شاعری کچھ اس کا کچھ خیال نہیں کیا. آلہ کہے کہ مصرے میں جو آلہ حضرت نے شاعری کی وہ کوئی کم نہیں سکتی, مگر عاجزی اور اقتصادی کیا رہا سکتی کہ سنائے سرکار ہے وظیفہ قبول سرکار ہے تمنا, نہ شاعری کی حبس نہ پروا, نہ شاعری کی حبس نہ پروا, ردی تھی کیا کیسے قافیے تھے سرور کشور رسالت.